अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज़ के साथ हाजिर खिदमत है। 27 जून 2024 एडवांस मुबारक इंशाअल्लाह अज़ीज़। आज इमरान खान और बुशरा बीबी ज़मानत हो जाएगी, सज़ा सस्पेंड होनी है इद्दत वाले केस के अंदर। और अपील जो है वो आपको पता है कि अपील का जो प्रोसेस है वो 15 जुलाई तक का है। वो बता दिया उन्होंने कब तक करना है। एफिड्रीन हो नहीं, हनीफ अब्बासी साहब तहरीक इंसाफ के खिलाफ क्या बयान देते हैं, और टिक टॉक जो है ना ये इसकी बंदिश पेशावर हाई कोर्ट में क्या हुआ वो बात करेंगे। शाह महमूद कुरैशी को कसूरवार क्यों करार दे दिया उस पर मैं गुफ्तगू करने की कोशिश करूँगा। और शहबाज शरीफ अब एनआरओ मांग रहे हैं, वो कह रहे हैं आए हमसे बातचीत करें। शर्म से डूब मरने का मकाम है। 3 साल इमरान खान जाती है, कभी भी कह रहे हो कुछ कमी है यार, अपने गिरबान में भी झांक लेना चाहिए, हमें समझ आ जाएगी सारी चीज़। चलें। और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने ये बड़ा, और उसकी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फरीक बनने की दरख्वास्त दी, ये बड़ी अहम पेशरफ्त है। और साबित अमीर मिट्ठू और बाजवा साहब के जो गालबन को रिश्तेदार हैं क्या हैं वो पेश नहीं हुई एंटी करप्शन की अदालत के अंदर। और अब ज़रा बड़ी मज़ेदार बात है, बड़ी मर्चियाँ लगी हुई हैं अमरीकी करारदाद में। मैथ्यू मिलर वाली करारदाद के पीछे वो हाल है, वो कोई नहीं बोला तो नहीं, वो बासी बोला। वो क्या कहता है कि मुल्क की तरक्की की जानब कदम उठाना शुरू करता है तो सहूनी ताकतें पाकिस्तान में अदम इस्तेहकाम फैलाने के लिए मुल्क में मौजूदा अपने सहूलतकार की खिदमत हासिल करती हैं। जनाब हनीफ अब्बासी साहब चैलेंज कबूल करें। क्या कहा उन्होंने? ये नहीं जुल्म हो रहा आपके साथ? क्या नहीं हो रहा यहाँ पर जबरी गुमशुदगियाँ नहीं हो रही, झूठी और जाली पर्चे नहीं हो रहे यहाँ पर मजाक बनाए, एक केस से पकड़े दूसरे केस से पकड़े। आपको शर्म आनी चाहिए कम से कम। क्या जमहूरी इंसान है? अगर जमहूरी इंसान हो तो ये बात भी करनी चाहिए। क्या अमेरिका यानी अमेरिकी रजीम पे चेंज की वजह से तब आपको डिफेंड करते पड़े आप भैया, आप लोग तो पिट्ठू रहे हैं वहां पर। ये क्या बात हुई करने की? यहाँ जो बात है वो जरा समझिएगा। और जो है ना उस करारदाद में क्या क्या है, उन्होंने कहा जी पाकिस्तान जो इलेक्शन हुए उस हवाले से तहकीकात की जाए, परेशानी क्या ज़रूरत है। इसी का पस नज़र में जाना चाहूँगा। वो कहते हैं जी किसी मुल्क और पार्लियामेंट के ख़िलाफ़ बात करने नहीं आया, लेकिन वो कह रहे हैं जी मैं गोश गुजार करना क्या चाहता हूँ। इस केस के पीछे कौन है? जो क्रिकेट मैच के दौरान जब शर्म से डूब मरने का मकाम है। कुछ नहीं है भाई आपके पास, वो इतनी बड़ी चपेड़ है आप लोगों के मुंह के ऊपर, सारा कच्चा चट्टा खोल के रख दिया। क्या नहीं है? मैंने आज पाकिस्तान ह्यूमन राइट कमीशन ऑफ को ख़त लिखा है कि जनाब ये डिटेंशन ऑर्डर हैं, आपने इस पर क्या किया है। मैं पूरी डिटेल साथ रिपोर्ट साथ लगा के आज वो चला गया है। मैं कोशिश करूँगा बैकग्राउंड पे वो ज़रूर चल जाए ताकि आप लोगों को अंदाज़ा हो जाए कि कितना जुल्म है। 144 के हवाले से भी डिटेलें मैं सारी इकट्ठी कर रहा हूँ। एक और खुशखबरी आप लोगों को दे दूँ कि बिजली के बिलों में 200 यूनिट से अगला जो है मैं उसको चैलेंज करने जा रहा हूँ। मैं ऐलान कर रहा हूँ आज चैलेंज। बहुत से लोगों ने मेरे से रब्ता किया है। मैं पहले नेपरा को लिख रहा हूँ और हो सकता है मैं आज ही नेपरा को मैं लिख दूँ, लेकिन साथ साथ मैं इसको हाई कोर्ट में भी चैलेंज करने जा रहा हूँ। याद रखिएगा, ये बहुत ज़रूरी है समझने के लिए। अगर आप समझ जाएँ चीज़ों को तो आपको बहुत समझ आ जाएगी। लेकिन बाकी अब इंशाल्लाह अगली जो बात बड़ी ज़बरदस्त है। शहबाज शरीफ एनआरओ मांगा, पार्लियामेंट में बैठ के कहता है हमसे बात करें अगर ज्यादती हैं। अगर क्या मतलब डिपार्टमेंट तुम्हारे पास, तुम सारा टीवी नहीं देखते शहबाज शरीफ साहब? जुल्म और ज्यादती हो रही है और आप मजाक उड़ा रहे हैं कि आपको पता कुछ नहीं है। असल में अब हुकूमत नहीं चल रही, बेबसी हो गई है। लेकिन एक बात तो बड़ी वाज़ेह है ना, अब देखें ना, अगर जिनकी ज़ुबानें बंद थी आज वो खुल के बात हो रही है। इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं, तो मैं आपको कह रहा था ना कहीं इदारों के अंदर दराड़ है और कहीं ना कहीं कुछ ऐसा हो रहा है। और वो वजह क्या है? इमरान खान की साबित कदमी पर गिराने की कोशिश की, लेकिन वो इंसान गिरा नहीं, वो खड़ा रहा है। और ये खड़ा रहने की वजह से है। और इनके पास था कुछ नहीं, ये क्या करते? इनके पास कुछ नहीं था। और वो अच्छा, मैं शहबाज शरीफ कहते हैं जी मिसाक जमहूरियत पर इतफाक़ किया। मिसाक मईशत, क्या मिसाक मईशत है क्या? ज़रा ये भी समझा रहे शहबाज शरीफ साहब। चैलेंज कर रहा हूँ आपको। और भाई मिसाक पाकिस्तान की ज़रूरत है, मिसाक मईशत की ज़रूरत रही है। पहले पाकिस्तान को इकट्ठा करो, फिर आगे आएंगे आप, फिर आएंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान को अगर मुश्किलात है तो आए बैठकर बात करें। क्या बात करते हो?
انہوں نے کہا جی میں نے اپنی پہلی تقریر میں یہ بات کی تھی، ہم نے مساق جمہوریت پر اتفاق کیا، مساق معیشت پر اتفاق کریں۔ انہوں نے کہا جی میری اس پیشکش کو ٹھکرا دیا گیا، بلکہ اس عوام میں جو نعرے بلند ہوئے تاریخ میں ہمیشہ سیاہ باب میں شہباز شریف صاحب ذرا میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، ذرا آپ بتائیں کیا ہے، ذرا ہمیں بھی تو سمجھائیں نا، کیا ہے مساق معیشت آپ کے پاس ہے کیا دینے کے لیے؟ IMF کا بنا ہوا بجٹ آپ نے پیش کیا ہے، آپ کو مساق پاکستان کرنا ہے یا بنیادی حقوق کا تحفظ، ملک میں سٹیبلٹی آئے، آپ کے پاس کچھ نہیں ہے، بتائیں ذرا کیا ہوا تھا؟ اور اگر کسی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے تو یقیناً انصاف کا پلڑا ہر وقت باری رہنا چاہیے۔ یعنی آپ کے لوگ تو جسٹس اطہر میر اللہ کے بارے میں کیا گندی کمپین کر رہے ہیں، اصولوں پہ کھڑا ہونے والا آدمی ہے، اور پھر آپ کو پوچھنا نہیں چاہیے، آپ کو اپنی پارٹی میں وضاحت نہیں لینی چاہیے کہ یہ کیا ہو رہا ہے؟ اگر عدلیہ انصاف دے رہی ہے تو یہ کیا ڈرامہ ہو رہا ہے؟ پوچھیں نا ان سے، پوچھیں تو صحیح نا، لیکن آپ پوچھنا نہیں چاہتے بھائی، پوچھیں ان سے، گریبان نظر آئیں، چہرے نظر آئیں۔ چلیں اگلی بات جو ہے اپنا تو عدت والے کیس میں کل فیصلہ سنوانا ہے، کس میں بلا سزائیں معطلی پہ، جسے ضمانت بھی ہم کہتے ہیں، وہ آپ نے دیکھ لیا کہ ساری چیزیں ساری ریکارڈ پہ بتا دی ہیں، ان کے پاس کچھ نہیں ہے اور نہ ایویڈنس ہے، بچے کوئی نہیں آیا، اور ان کی گرفتاری یہ سارا کچھ خود بتا رہا ہے کہ گرفتاری کے بعد، یعنی وہ بتا رہا ہے کہ جب گرفتار ہوا اینٹی کرپشن میں پھر انہیں کچھ دکھایا گیا، اور وہ اس کا ذکر کرتے ہیں کہ مجھے تب پتہ چلا کہ نکاح فلان ڈیٹ کو ہوا ہے۔ سوئے رہے ہیں آپ، اور سوئے ہوئے آدمی کو کون پوچھتا ہے بھائی؟ کوئی نہیں پوچھتا ہے۔ اور پھر چپیڑیں بہت پڑی ہیں فیصل وارڈا کے معافی مانگنے پہ، انہوں نے کہہ دیا کہ اسٹیبلشمنٹ کا آدمی ہے، معافی مانگ گیا، اور دوسری طرف کہہ رہے ہیں رؤوف حسن کھڑا ہوا ہے۔ بہت سے لوگوں نے کہا یہ نون لیگ کے بہت قریب ہے نا، اب انہیں سمجھ نہیں آ رہی کیا ہوا ہے، ہو کیا رہا ہے، لیکن 6 قرآن آیات اور 5 احادیث کا حوالہ دیا ہے۔ قرآن پاک کی تلاوت بعد انتہائی متاثر ہوا، اور جو چیف جسٹس نے جو حدیث مبارک بتائی اس نے گہرا اثر چھوڑا۔ اب یہ کہنا یہ چاہتے ہیں کہ جناب میں پیچھے ہٹ رہا ہوں، میں معافی، اس دن معافی نہیں مانگ رہے تھے، میں کورٹ کے اندر موجود تھا، اور آج وجہ کیا نظر آ گیا، پھنس چکے ہیں اور نکل نہیں سکیں گے، بڑی بری طرح سے پھنس چکے ہیں۔ ایک بہت بڑا فیصلہ جو ہے نا، یہ بہت بڑی پیش رفت ہے، اور جو بات ہے نا یہ میں سمجھتا ہوں یہ بہت ضروری ہے۔ اور پاکستان تحریک انصاف نے جو ہے نا تحریک انصاف اور بیرسٹر گوہر علی خان کی جانب سے درخواست دائر کی گئی کہ سپریم کورٹ سنی اتحاد کونسل کے کیس میں تحریک انصاف کو فریق بنایا جائے۔ یہ درخواست میں دیر آئے درست آئے، پہلے دن سے میں بات کر رہا ہوں، پاکستان تحریک انصاف کو سامنے آنا چاہیے، اور یہاں بڑی وضاحت کے ساتھ بات ہے۔ اب تو ریکارڈ سارا آ گیا، صاحبزادہ حامد رضا نے سارا کچھ بتا دیا کہ ان کو پاکستان تحریک انصاف کا سمبل دینے سے روکا، سنی اتحاد کونسل کا سگنل نہیں دینا، اپنا سمبل نہیں دینا، انتخابی نشان نہیں دینا، پھر ایک ہی دن میں کیا کچھ ہوا وہ ساری میں ٹویٹ کر چکا ہوں، اس میں سارے حقائق آپ کے سامنے ہیں، لیکن وہ کھڑے رہے، یاد رکھیے گا۔ اور سنی اتحاد پہ اہم پیش رفت جو ہے نا اس میں کیا ہے، اٹارنی جنرل ہے سپریم کورٹ میں تحریری، یعنی یہ وفاقی حکومت ہے جو آئین اور قانون کی بالادستی کرنے جائے۔ اٹارنی جنرل کو کسی کا بیگیج نہیں اٹھانا چاہیے، اسے آئین اور قانون کی بات کرنی چاہیے، اور یہ سوال جو ہمارے ججز کو ان سے کرنا چاہیے۔ اور اٹارنی نے استدعا کیا کی ہے کہ سنی اتحاد کونسل کی اپیل خارج کرتے ہوئے پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ برقرار رکھا جائے۔ چلیں آگے چلتے ہیں، ٹک ٹاک کیا ہو کیا رہا ہے وہ ٹک ٹاک کے حوالے سے۔ جسٹس شکیل نے کہا جو مثبت چیزیں ہیں وہ شیئر کریں، لیکن قابل اعتراض چیزیں شیئر نہیں ہونی چاہیے۔ پی ٹی اے کے وکیل نے عدالت میں کہا کہ ٹک ٹاک پر جب بھی کوئی توہین مذہب کی پوسٹ شیئر کی جاتی ہے اس کو بلاک کیا جاتا ہے۔ جسٹس عتیق شاہ نے کہا کہ ریمارکس دی امریکہ اور دیگر ممالک میں تو اس کو فلٹر کیا جاتا ہے، یہاں پر ایسا کیوں نہیں کیا جاتا؟ کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ فائر وال بنائیں اور توہین مذہب کی ویڈیو آئے تو بلاک کر دیں؟ پی ٹی اے کے وکیل نے کہا ہمارے پاس ایسا سسٹم موجود نہیں ہے، اور 7 روز کے اندر جو کہا قابل اعتراض مواد ہٹا دیں، یہاں پر جو توہین ہو رہی ہے، جو زیادتی ہو رہی ہے وہ ہٹا دیں وہاں سے۔ اور سماعت 24 جولائی تک ملتوی ہو گیا۔ شاہ محمود قریشی کو 7 مقدمات میں قصوروار قرار دے دیا، انہیں اب ضمانتیں ہونی ہیں، اور 9 مئی میں دہشت گردی سمیت 7 مقدمات میں قصوروار ٹھہرائے۔ تحقیقاتی مشترکہ جو جی آئی ٹی ٹیم ہے متضاد بیانات اور شواہد کی بنیاد پر قصوروار کہا ہے جی۔ تسلی بخش جواب نہیں دے سکے، جلاؤ گراؤ پر تشدد واقعات میں شاہ محمود قریشی کا عمل دخل ڈیجیٹل شواہد میں ثابت ہو۔ اور سابقہ وزیر خارجہ کو 7 مقدمہ میں قصوروار قرار دے کر چلان عدالت میں جمع کرا دیا گیا۔
یہ مشترکہ تحقیقاتی ٹیم جو ہے انہوں نے اڈیالہ جیل میں جا کر شاہ محب سے تفتیش کی تھی. میں کیا کہوں، شاہ محب قریشی تو یہاں تھے ہی نہیں. اصل تو دیکھیں نا، آپ پکڑیں نا ذرا ان کو، صابر مٹھو کو. چودھری اشرف اور حامد مشتاق اینٹی کرپشن کی عدالت میں سامنے پیش ہی نہیں ہوئے. اور اینٹی کرپشن ویجیلنس، جیسے یہ ڈرامہ سارا کیا ہے ابھی تک، یہ سب پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے لیے استعمال ہوتے ہیں جی. اور نہ ہی کو جواب دیا، نہ کو کا رپورٹ داخل کرنے کا کہا تھا. اور منی لانڈرنگ تحقیقات میں 27 جون کو طلب کر رکھا ہے، 27 جون کے لیے. اور ایف آئی اے نے حامد مشتاق کو 28 جون کے لیے طلب کر رکھا ہے. یہ کچھ نہیں کر سکتے. یہ سیاسی انجینئرنگ کے ادارے، نیب لے لیں، اینٹی کرپشن لے لیں، ایف آئی اے لے لیں، پولیس لے لیں. ہمارا کام ہے آواز اٹھاتے رہنا. ایڈوانس مبارک میں دے چکا ہوں. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.